ह्यूमन ट्रैफिकिंग क्या है? अकॉर्डिंग टू सेक्शन 3 ऑफ प्रिवेंशन ऑफ ट्रैफिकिंग इन पाकिस्तान एक्ट 2018, अगर कोई भी शख्स किसी दूसरे शख्स को उसकी इजाज़त के बग़ैर या ज़बरदस्ती के साथ या धोखे के साथ, जबर के साथ किसी दूसरे शख्स को मुहैया करता है या अपने साथ पनाह देता है या उसकी सरपरस्ती करने की कोशिश करता है या फिर उसको उसकी इजाज़त के बग़ैर भर्ती करता है, तो इस अमल को ह्यूमन ट्रैफिकिंग कहा जाता है। इसकी सज़ा 7 साल कैद तक हो सकती है और 10 लाख रुपए जुर्माना हो सकती है। ह्यूमन ट्रैफिकिंग और स्मगलिंग में फ़र्क क्या होता है? स्मगलिंग में ख़ासकर जो ममालिक होते हैं उनके बीच होती है, मतलब एक स्मगलिंग में एक वतन और दूसरे वतन का इन्वॉल्वमेंट ज़रूरी है, और ट्रैफिकिंग जो है वो एक वतन के अंदर भी हो सकती है। किसी को अपने साथ ग़ुलाम बनाना ह्यूमन ट्रैफिकिंग में आता है। दूसरी जो बड़ी वजह यह है कि ह्यूमन ट्रैफिकिंग में एक बंदे की अपनी विल जो है वो इन्वॉल्व नहीं होती, जिसको ट्रैफिक किया जा रहा होता है, जबकि स्मगलिंग में जिस बंदे को स्मगल किया जा रहा होता है उसकी अपनी विल होती है। अलबत्ता इंसानों की स्मगलिंग में ये आता है कि लोग कनाडा, ऑस्ट्रेलिया जैसे ममालिक जाते हैं तो उनकी स्मगलिंग होती है, उनकी विल होती है अपनी कि वो एक वतन से दूसरे वतन चले जाए। ह्यूमन ट्रैफिकिंग दुनिया की दूसरी बड़ी इंडस्ट्री है ड्रग इंडस्ट्री के बाद। ड्रग इंडस्ट्री यानी नशावर चीज़ों का जो कारोबार है। अब तक 2 करोड़ 70 लाख लोगों को ट्रैफिक किया जा चुका है पूरी दुनिया में। 2 करोड़ 70 लाख लोगों को उनकी इजाज़त के बगैर ज़िंदगी जीने पर मजबूर किया गया है। ट्रैफिक होने वाले लोगों में ज़्यादातर जो होते हैं यानी 80% वो फीमेल होती है। ट्रैफिक में कौन कौन सी चीज़ें आती है? भर्ती करना, पनाह देना, सरपरस्ती करना, ग़ुलाम बनाना जानबूझकर, या फिर किसी दूसरी जगह ले जाना उसकी इजाज़त के बगैर। इंसानों को ट्रैफिक क्यों किया जाता है? इंसानों को कमर्शियल सेक्स के लिए ट्रैफिक किया जाता है, फोर्स्ड लेबर के लिए ट्रैफिक किया जाता है, उन्हें ज़िंदगी भर ग़ुलाम रखने के लिए, जिसे के लिए हम फोर्स्ड सर्विट्यूड का नाम देते हैं, के लिए ट्रैफिक किया जाता है। ह्यूमन ट्रैफिकिंग कौन लोग करते हैं? ये ऑर्गेनाइज्ड क्रिमिनल्स कर सकते हैं, टेररिस्ट कर सकते हैं, गैंगस्टर्स कर सकते हैं, जो बड़े बिजनेस ऑनर्स होते हैं वो कर सकते हैं, बड़े बड़े पॉलिटिशियंस इसमें इन्वॉल्व हो सकते हैं, पाकिस्तानी या गैर पाकिस्तानी लोग इसमें, मतलब इंटरनेशनल सतह पर ये इसमें लोग इन्वॉल्व हो सकते हैं। अगर एक इलाके के सोशल नॉर्म्स मजबूत ना हो तो आपके फैमिली के मेंबर्स भी इसमें शामिल हो सकते हैं। ट्रैफिक किन लोगों को किया जाता है? ट्रैफिक किए जाने वाले लोगों में किसी भी रंग, नस्ल, वतन या कौम से ताल्लुक़ रखने वाले लोग हो सकते हैं। मर्द भी हो सकते हैं, गैर मर्द यानी औरतें भी हो सकती है, बच्चे भी हो सकते हैं, जवान भी हो सकते हैं। ये लोग अक्सर औक़ात जब जंगों की वजह से डिस्प्लेस्ड हो जाते हैं तो वो लोग होते हैं जो कि सहरा में अपना एक इलाका बना देते हैं। जैसे कि एक शायर फरमाता है कि दश्तो सहरा में तेरा कौन पूछेगा रहबर, दश्तो सहरा में तेरा कौन पूछेगा रहबर, खुदा वो तो कहीं और पूछेगा। इसके अलावा वो बच्चे होते हैं जो कि सिग्नल पर भीख मांगते हैं और जिनके घर नहीं होते, या फिर कहीं किसी इलाके में सैलाब आ जाता है तो सैलाब ज़्यादा लोग अपने इलाकों से कहीं और चले जाते हैं, तो उनके जो आसपास के इतने मजबूत नॉर्म्स नहीं होते कि वो अपने बच्चों को कंट्रोल कर सकती है। उनके बच्चे कहीं चले जाते हैं तो उनको किडनैप करके ट्रैफिक किया जाता है। ह्यूमन ट्रैफिकिंग किस मकसद के लिए होता है? ये अक्सर औक़ात जिस्म परोशी में इनको इन्वॉल्व किया जाता है, या इनसे फिज़िकली काम लिया जाता है, या इनको ज़िंदगी भर ग़ुलाम रखा जाता है। और इस ग़ुलामी में इस तरह होता है अक्सर औक़ात कि किसी बंदे का दूसरे बंदे पर कर्ज़ा है तो उसको मतलब किसी एक अबू है एक बंदे का, उस पर 50 लाख रुपए कर्ज़ा है, तो उसका अबू भी ज़िंदगी भर उसका ग़ुलाम होता है। उसकी जो बच्चे होते हैं उनको भी, जो बड़े बड़े पॉलिटिशियंस होते हैं अक्सर औक़ात, आपने शायद किसी ड्रामे में भी देखा हो, तो वो नस्ल दर नस्ल ग़ुलामी करते रहते हैं। और इसकी वजह ये होती है कि उन पर कर्ज़ा होता है। वो कर्ज़ा कभी कभार मिट भी जाता है, मतलब अगर एक प्रॉपर काउंटिंग ऑडिट हो इसका, लेकिन वो गरीब कहाँ कर सकते हैं। ह्यूमन ट्रैफिकिंग का जो सबसे बड़ा किस्म है वो है सेक्स ट्रैफिकिंग। सेक्स ट्रैफिकिंग में किसी बंदे को अपने साथ रखा जाता है या उसका सरपरस्त बना जाता है, जिसमें कि उसको जिनसी तौर पर इस्तेमाल किया जाए, या फिर उसे बेचा जाता है जिनसी तौर पर उसका इस्तेमाल करने के लिए, फॉर कमर्शियल सेक्स। जब ये लोग ट्रैफिक्ड हो जाते हैं तो फिर इनके साथ क्या होता है? ये या तो फिर कोर्टों में होते हैं, मतलब हेरा मंडी हो गई,
اس کے علاوہ یہ ان کے ڈانسنگ بار جو ہوتے ہیں یہ یہاں پر آپ کو ملیں گے. یہ جو پارٹیز ہوتی ہے بڑے بڑے لوگوں کی وہاں پر آپ کو مل سکتی ہے. میسیجنگ سینٹر یعنی وہ جہاں پر مساج کیا جاتا ہے وہاں پر آپ کو ملتی ہے. یہ گارڈز بھی لوگوں کے ہوتے ہیں. ایک ایجنسی میں ان کو بھرتی کیا جاتا ہے جہاں سے یہ پھر گارڈ بن جاتے ہیں, کسی گینگسٹر کے ساتھ گارڈ بنتے ہیں. اکثر اوقات آپ نے دیکھا ہوگا انٹرنیشنل ہالی ووڈ موویز میں کہ ایک جو گینگسٹر ہوتا ہے اس کے آس پاس 4 عورتیں ہوتی ہیں. سو وہ ٹریفکڈ بھی, شاید ان میں کوئی ٹریفکڈ لڑکی بھی آپ کو ملے. اس کے علاوہ یہ پھر پرائیویٹ پارٹیز میں آپ کو ملیں گے. یہ بہت سارے پرائیویٹ پارٹیز جو ہوتی ہے جہاں پر کہ عام لوگ کو الاؤ بھی نہیں ہوتا. اس کے علاوہ ان لوگوں کو پورنوگرافی کی انڈسٹری میں بھی انوالو کیا جاتا ہے. ان سے زبردستی یہ غلط کام کروائے جاتے ہیں. لیکن یہ اس طرح نہیں کہ زبردستی کام کروائی جائے اور پھر یہ خوش بھی ہو اور ایسا فیل ہو کہ مطلب جو لوگ دیکھتے ہیں فون وہ تو فیل کریں گے کہ یار یہ تو بہت فیمس لوگ ہیں. جی اس سے پہلے ان کو توڑا جاتا ہے اور توڑنے کا عمل جو ہوتا ہے وہ بہت سخت ہوتا ہے. ان لوگوں میں پہلے بہت انٹیگریٹی ہوتی ہے. یہ ایسے ہوتے ہیں کہ یہ سوچتے ہیں کہ ہم جان دے دیں گے لیکن اپنی عزت پر آنچ آنے نہیں دیں گے. لیکن ان پر بہت اتیاچار کیا جاتا ہے. ان کے سامنے جو باقی لڑکیاں ہوتی ہیں ان کو پہلے توڑا جاتا ہے. یہ ان کو دیکھتے ہیں پھر ان کو پھر یہ مجبور کرتے ہیں کہ آپ اس کام میں لگ جاؤ. پھر ان کا بار بار ریپ ہوتا ہے اور بہت سارے کام ہوتے ہیں. ان کو بہت ہرٹ کیا جاتا ہے. ان کے جسم پر ٹیٹوز بنوائے جاتے ہیں. سو اس لمبے عمل کے ساتھ ان کو توڑ دیا جاتا ہے. ان کا جو اپنا خود کو معزز سمجھنے والا جو سوچ ہوتی ہے وہ ختم کر دی جاتی ہے. اس کے بعد ان کو اس ساری چیزوں میں انوالو کیا جاتا ہے. اور یہ جب اگر کوئی بھاگنے کی کوشش کرتا ہے, ایک لڑکی نے بھاگنے کی کوشش کی, اس کو باقی سب لڑکیوں کے سامنے بڑی بری طرح مارا جاتا ہے جس سے کہ باقی لڑکیوں کو عبرت مل جائے. اور دوسرا ہمارے ساتھ ہے لیبر ٹریفکنگ. لیبر ٹریفکنگ میں بچوں کو یا لڑکوں کو یا لڑکیوں کو بھی رکھا جاتا ہے یا ٹرانسفر کیا جاتا ہے یا یہ سارے اعمال ان کے ساتھ ہوتے ہیں اس مقصد کے لیے کہ ان سے کام لیا جا سکے. ان کے ساتھ یا فورسڈ لیبر یعنی ان سے زبردستیاں کام کرایا جاتا ہے یا انہیں زندگی بھر غلام رکھا جاتا ہے. ایسا غلام جیسے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے دور سے پہلے ہوتے تھے. ہمارے ساتھ اگلی قسم چائلڈ سولجرنگ ہے. چائلڈ سولجرنگ اس عمل کو کہتے ہیں کہ جس میں بچوں کو 18 سال سے کم بچوں کو آرمی میں لایا جاتا ہے, آرمی میں ریکروٹ کیا جاتا ہے. 18 سال سے کم بچوں کو اس کی اجازت کے بغیر آرمی میں ریکروٹ کرنے کے عمل کو چائلڈ سولجرنگ کہتے ہیں. یہ اللیگل عمل ہے. اگر 15 سال سے کم ہو اور وہ چاہتا بھی ہو کہ وہ آرمی میں آ جائے پھر بھی آپ اسے ریکروٹ نہیں کر سکتے. 15 سال سے کم ہو تو پھر آپ اسے چاہے وہ چاہتا بھی ہو پھر بھی آپ اسے ریکروٹ نہیں کر سکتے. یہ اکثر اوقات جن علاقوں میں جنگیں چل رہی ہوتی ہے وہاں پر لوگوں کو زبردستی ریکروٹ کیا جاتا ہے یا پھر بچوں سے زبردستی گن چلوائے جاتے ہیں یا پھر کم از کم ان کو اپنے ساتھ کوکنگ وغیرہ کے لیے رکھتے ہیں یا پھر ان کو سوسائڈ بامبرز بھی بنا لیتے ہیں. اس لیے مسئلے کی بات یہ ہے کہ ان کا برین واش کیا جاتا ہے. ان کے ساتھ جو نظمیں ہوتی ہے یہ جب بار بار سنتے ہیں تو بچپن سے ہی ان میں ایک جذبہ پیدا ہوتا ہے کہ اگر جو ان کو پڑھایا جاتا ہے اس کے اپوزٹ کی باتیں جب یہ سنتے ہیں یا اپوزٹ لوگوں کو دیکھتے ہیں تو ان سے پھر یہ نفرت کرتے ہیں. اور ان میں اتنا جذبہ ہوتا ہے کہ ان کے جذبے کو دیکھ کے آپ حیران ہو جائیں گے. ایون یہ جو نظمیں ہوتے ہیں ان کا امپیکٹ اتنا زیادہ ہوتا ہے کہ اگر آپ یہ نظمیں کسی یہودی کو بھی سنائیں تو وہ خود بھی یہ سب کچھ کرنا شروع کر دے. پھر یہ تو بچے ہوتے ہیں. اور ایک اور بات میں آپ کو بتا دوں, مجھے یہ جو نظمیں ہیں ان سے مسئلہ نہیں ہے, ان کے غلط استعمال سے مسئلہ ہے. اچھا, ہیومن ٹریفکنگ کو پکڑنے میں وطن جو ہے وہ اس لیے کمزور ہے کیونکہ ہمارے جو ادارے ہیں وہ اتنی مضبوط نہیں ہے کہ وہ ان پر نظر رکھ سکے. کیونکہ ہمارا وطن بہت بڑا ہے, ہماری آرمی جو گورنمنٹ انسٹیٹیوشنز ہے وہ اتنی مضبوط نہیں ہے, ہمارے لا انفورسمنٹ ایجنسیز اتنی مضبوط نہیں ہیں کہ وہ ان سارے مسائل کو ٹیکل کر سکیں. ہم اپنے معاشرے میں وکٹمز جو ہوتے ہیں ان کو اوفینڈرز کی طرح ٹریٹ کرتے ہیں. ایک بندے کو اغوا کیا گیا, اس کا ریپ ہوا, جب وہ دوبارہ معاشرے میں آتی ہے تو ہم اس کو ایک پروسٹیٹیوٹ سے کم نظر سے دیکھتے نہیں ہیں. یہ ہماری بہت بڑی ناکامی ہے کہ ہم اس کو روک نہیں پا رہے. ہمیں اپنے مائنڈ کو چینج کرنا ہوگا. اگر ایک لڑکی کا ریپ ہوا ہے ہمیں پھر بھی اس کو پوری طرح رسپیکٹ دینا چاہیے. اور یہ بھی ہے کہ جو ہماری جو جوڈیشری ہے, پروسیکیوشن جو ہے وہ اتنا مضبوط نہیں ہے کہ جو بھی بندہ ہیومن ٹریفکنگ میں گرفتار کیا جاتا ہے ان کو پھر رہا دوبارہ کر دیا جاتا ہے, تو رہائی یا بیل مل جاتی ہے اسے. تو یہ جو ہے یہ بہت ہماری کمزوری ہے, ہمیں اس کو ٹیکل کرنا چاہیے. لیکن میں یہ سارے اعتراضات صرف ہمارے وطن پہ نہیں کر رہا, یہ سب کچھ مسائل افغانستان میں بھی ہے, انڈیا میں بھی ہے, پوری دنیا کا مسئلہ ہے.
سو یہ ایسا نہیں ہے کہ صرف ہمارا وطن کمزور ہے، ہم تو فائنینشلی تھوڑی ویک ہیں انشاءاللہ۔ اگر ہر بندہ محنت کرے گا تو ہمارا وطن انشاءاللہ ایک دن بلندیوں کو چھو لے گا۔ یہ نہیں ہے کہ ہم کسی ادارے پر الزام لگائے کہ اس کی وجہ سے ہے، ہم سب کی کمزوری ہے، ہماری نارمز کمزور ہے، ہر بندہ اپنی ڈیوٹی ادا نہیں کر رہا۔ اگر آپ اپنی ڈیوٹی ادا کرنا شروع کر دیں، فار ایگزامپل اگر آپ اسٹوڈنٹ ہیں اور آپ نہیں پڑھ رہے تو آپ اپنی ڈیوٹی ادا نہیں کر رہے، تو پھر آپ کیسے کسی دوسرے بندے کو اس کی ڈیوٹی نہ ادا کرنے پر کرٹیسائز کر سکتے ہیں؟ تو اپنے بارے میں سوچو، اپنے اندر جھانکو۔ اگر ہم سب برے ہوں گے تو اگر ایک اچھا لیڈر بھی آئے گا تو ہم اس کے قابل نہیں ہوں گے، تو ایک اچھے لیڈر کے قابل ہونا بھی ضروری ہے۔